अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं सैयद वकास अली पाक धरती चैनल की जानिब से आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। जैसा कि आप जानते हैं कि हम नित नई वीडियोज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं और लाहौर की मुख्तलिफ बेहतरीन सोसाइटीज़ के व्यूज़ लेकर आते हैं और उनके लिए मुकम्मल मालूमात आप तक शेयर करते हैं। तो आइए इसी सिलसिले में आज हम हाजिर हैं अनवार मदीना स्टेट्स एंड बिल्डर्स के साथ। तो आइए इनसे सोसाइटी के बारे में जानकारी लेते हैं और इनके पर्सनल व्यूज़ का तज्ज़िया करते हैं। तो आइए इनसे मिलते हैं। वालेकुम सर, कैसी तबीयत आपकी? ठीक है। अच्छा मुनव्वर साहब, हमें बताइएगा कि आप कितने अरसे से हाजी साहब के साथ काम कर रहे हैं? औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वक़ार भाई, मैं पिछले तकरीबन को 3-3.5 साल से हाजी साहब के साथ काम कर रहा हूँ और थीम पार्क में ही वर्क कर रहा हूँ। इसके अलावा भी हमारी ब्रांचेज़ हैं, लेकिन ज़्यादा फोकस मेरा जो है वो थीम पार्क पर ही है। और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत ही मिलनसार, नहायत ही मुखलस और नहायत ही गरीब परवर इंसान है हाजी खुर्शी साहब। उन्होंने यहाँ पर मेरी नज़रों के सामने काफ़ी प्लाट नादार, यतीम बच्चों को, बेवा ख़वातीन को अपनी जेब में से फ्री प्लाट दिए हैं और उनको जिनके पास इस्तात नहीं होती थी बनाने की, उनको ईंटें वगैरह का भी हिस्सा दिया है और उनको बनवा कर भी दिए हैं। और हम तकरीबन, मैंने जैसे कि आपको बताया कि पिछले तकरीबन 3-3.5 साल से वर्क कर रहा हूँ, तो काफ़ी प्लाट बेचे हैं अल्हम्दुलिल्लाह। अभी तक मुझे कोई टेंशन या कोई परेशानी या कोई भी नहीं हुआ। अच्छा मुनव्वर साहब, यहाँ पर हमें थोड़ा सा ये बता दें कि आपने अभी तक कितने प्लॉट सेल किए? मेरे हिसाब से मैंने तकरीबन जो है ना कोई 50-60-70 से ऊपर बेच दिए हैं सर। तो यहाँ पर प्लाट की कीमत क्या चल रही है? सर यहाँ पर ना फ्रेश प्लाट की कीमत नहायत ही मुनासिब, पूरे लाहौर में इससे सस्ता प्लाट आपको नहीं बन सकता। हमारे इधर एक मशहूर जुमला कहा जाता है कि जो शख्स थीम पार्क में प्लाट लेकर घर नहीं बना सकता ना, वो पूरे लाहौर में नहीं बना सकता। क्योंकि हमारी सोसाइटी में ये एक मुनफरिद चीज़ है कि आपको ना 1.25 लाख 2 लाख में पोजीशन मिल जाती है फौरी। किराएदारों के लिए ये नहायत ही मुफीद और बेहतरीन मौका है। मतलब ये होगा कि जो 1.25 लाख और जो लाख रुपया देना उन्होंने वो एडवांस होगा, तो उस पर फौरी कब्ज़ा मिल जाता है? फौरी कब्ज़ा सर, फौरी कब्ज़ा, एडवांस पर ही कब्ज़ा, पोजीशन आपको मिल जाएगा। वहाँ पर आप अपना घर बनाएं और साथ साथ रहते भी जाएं और एक किस्त देते जाएं। मतलब 1 लाख रुपया एडवांस है। हाँ। और माहाना किस्त तकरीबन कितनी बन जाती है? सर उसकी माहाना किस्त जो है तो 9,000 से 10,000 तक होगी सर। वो भी आपको क्लाइंट को, देखें हमारे हाजी खुर्शी साहब का जो मकसद है वो है गरीब इंसान को छत मुहैया करना, उनका विज़न ये है। तो लिहाजा हम भी उन्हीं के विज़न पर काम कर रहे हैं। तो हमें ये स्पेशली कहा गया है कि जो गरीब इंसान आए ना, उसके साथ फेवर करनी है, उसको साथ अच्छा सलूक करना है, उसके साथ उसका 1 लाख रुपया सोसाइटी दफ्तर जमा करवाना है और पोजीशन दे देनी है। अब वो वहाँ पर घर बनाकर आराम से बैठ सकता है। देखिए किराया देते रहें 5 साल 10 साल, पूरी ज़िंदगी किराए पर बैठे रहें, वो किराएदार ही रहना है आपने। यहाँ पर आपने थोड़ा सा एडवांस देना है और अपना 5 साल किस्तें पे करके आप मालिक बन जाएंगे। पोजीशन आपको मौके पर दिया जाएगा। मैंने बाज़ सोसाइटियों में देखा है, काफ़ी सोसाइटियों में काम भी किया है, वहाँ पर आपको 3-3 4-4 साल आपके अपने प्लाट का पता ही नहीं होता कि हमारा प्लाट कहाँ पर आ रहा है, दिखाया ही नहीं जाता, जितनी देर तक आप उनको आधी इंस्टॉलमेंट जमा नहीं करवाएंगे। लेकिन यहाँ पर वो सीन नहीं है। यहाँ पर आप खुद आकर, मैं व्यूअर्स को आपके चैनल के तवसत से बताना चाहूँ कि आके देखें कितनी डेवलपमेंट हो चुकी है, कितनी आबादी हो चुकी है। यहाँ पर तकरीबन 3-3.5 साल ही हुए इस सोसाइटी को स्टार्ट हुए और अल्हम्दुलिल्लाह यहाँ पर तकरीबन 70% से ज़्यादा जो है ना आबादी बन चुकी है। लोग यहाँ पर रहायश पजीर हैं। ये एक बहुत बड़ी अचीवमेंट है अल्हम्दुलिल्लाह। हम ये पूरे लाहौर में सीना ठोक कर कहते हैं कि ये ऐसी अचीवमेंट आपको किसी सोसाइटी में नहीं मिलेगी। अच्छा, इसके बाद हम बात करते हैं सोसाइटी में जो सहूलियात दी गई हैं, हाजी साहब ने जो सहूलियात दी हैं यहाँ पर रहने वालों को, जी। उसके हवाले से बताइएगा कौन कौन सी जो बेसिक सहूलियात है वो उन्होंने यहाँ के रहने वालों को, रहायशियों को दी हुई हैं? जी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पर आप ना जितनी भी ब्रांडेड सोसाइटी हैं वहाँ पर भी जाकर देखेंगे तो वहाँ पर आपको पहली चीज़ जो मैं बताना चाहता हूँ वो ये है कि वहाँ पर भी आप देखेंगे तो वहाँ पर भी आपको जो सड़कें हैं ना सोसाइटी के अंदर, वो 20 फुट से ज़्यादा नहीं मिलेंगी। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी छोटी से छोटी सड़क जो है वो 30 फुट की है और वहाँ पर टफ टाइल आपने अभी देखा होगा, विज़िट किया होगा सोसाइटी का, काम चल रहा है, कंस्ट्रक्शन का काम बिल्कुल चल रहा है, बहुत बड़ी स्पीड के साथ चल रहा है। हमारे हाजी साहब ने ये हमें कहा है कि स्टफ टाइल लगवा कर देंगे, सेवरेज डाल कर देंगे, बत्ती देंगे, सिक्योरिटी देंगे। तकरीबन 100 से ऊपर सिक्योरिटी गार्ड है जो दिन रात हमारे रहने वालों को सिक्योरिटी मुहैया कर रहे हैं। यहाँ पर एक और चीज़ गाइड कीजिएगा, यहाँ पर वापडा की लाइट है, ठीक है, और उसके अलावा ये भी सुनने में आया कि यहाँ पर अगर वापडा की लाइट नहीं होती तो जनरेटर की सहूलत भी है। जी
دیکھیں آپ نے اچھا سوال کیا, یہاں پر آلریڈی وابڈا کی لائٹ موجود ہے, ٹھیک ہو گیا, لیکن حاجی صاحب نے اپنے رہنے والوں کے لیے یہ ایک نا خصوصی پیکج کہہ لیں آپ دیا ہے کہ انہوں نے اپنی جیب میں سے جنریٹر بھی لا کے رکھے ہیں. جب وابڈا کی لائٹ آف ہوتی ہے تو جنریٹر آن ہو جاتے ہیں. اچھا, یہ جو وابڈا کی لائٹ جاتی ہے, جنریٹر آن ہو جاتے ہیں, کیا جنریٹر کے کوئی علیحدہ سے چارجز دینے پڑتے ہیں؟ سر یہ ایسی کوئی بات نہیں ہے, یہ حاجی صاحب کی طرف سے ایک اسپیشل فیسلٹی ہے یہاں پہ رہائشیوں کے لیے, اسپیشل سہولت ہے, تاکہ جیسا کہ آپ دیکھیں گرمی میں یہاں پر حالات کچھ اور ہو جاتے ہیں, تو وہ لوڈ شیڈنگ کو ختم کرنے کے لیے جنریٹر رکھے گئے ہیں. اچھا, یہاں پر ایک میرا سوال ہے, آپ یہ ہمیں بتا دیں کہ اگر کوئی بزنس کی پوائنٹ آف ویو سے یہاں پر کوئی لینا چاہ رہا ہے, مطلب یہ ہے کہ آج اس نے پلاٹ لیا ہے تو 2 سال بعد یا 3 سال بعد اس کی کیا ویلیو ہوگی؟ سر آپ 2-3 سال کی بات کر رہے ہیں, میں کہتا ہوں کہ یہاں پر آپ کا اگر بہت ہی سنہری موقع ہے انویسٹر حضرات کے لیے, بہت ہی سنہری موقع ہے. پورے لاہور میں اس جیسی سوسائٹی آپ کو نہیں ملے گی, کیونکہ یہاں پر آپ 2-3 سال کہہ رہے ہیں, میں کہتا ہوں کہ یہاں پر اگر آپ انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو آپ کو رزلٹ 3 ماہ بعد ملنا شروع ہو جائے گا, اور انشاءاللہ تعالیٰ اچھا خاصا رزلٹ ملے گا. 3 سال تو بہت دور کی بات کر رہے ہیں آپ. اچھا, یہاں پر ایک اور چیز میرا یہ سوال ہے, آپ ہمارے ویوز کو یہ بتا دیں کہ تھیم پارک ویو سوسائٹی جو ہے یہ باقی سوسائٹی سے بہتر کیسے ہے؟ جی میں آپ کو بتاتا ہوں, ہماری سوسائٹی اور باقی سوسائٹی میں جو ڈفرینٹ ہے وہ یہ ہے کہ باقی سوسائٹی جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا پہلے بھی کہ پوزیشن 3 سال بعد ملتا ہے, آدھی انسٹالمنٹ دینے کے بعد, آدھی پیمنٹ آپ کلیئر کریں گے تو آپ کو پلاٹ کی پوزیشن ملے گی. یہاں پر ہمیں ایڈوانس پر 1 لاکھ 1.25 لاکھ اتنی اماؤنٹ نہیں ہے, ہر انسان آسانی سے کر سکتا ہے. ایڈوانس دے کر آپ اپنی کنسٹرکشن شروع کر سکتے ہیں, کوئی روک ٹوک نہیں ہے. ایک نمبر یہ. دوسرا میں آپ کو ڈیفرنٹ بتا رہا ہوں کہ ہماری سڑکیں 30 فٹ کی ہیں, مین رستہ 80 فٹ کا ہے جو ملتان روڈ کو, دوسرا مین رستہ جو ملتان روڈ کو ٹچ ہوگا وہ 50 فٹ کا ہے, 40 فٹ کا ہے, چھوٹی سے چھوٹی گلی 30 فٹ کی ہے, اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتا ہے سر؟ اچھا, یہاں پر یہ بھی ہمیں بتا دیں کہ جو مزید اس میں سہولیات ہیں وہاں پارکس اور یہ جو مساجد ہیں, اس کے علاوہ یہ جو میرج ہال وغیرہ اس طرح کی یہ ساری فیسلٹیز موجود ہیں؟ جی الحمدللہ ہماری سوسائٹی میں سر پچھلے دنوں حیات چوک گول چکر میں ایک میڈیکل کمپلیکس کا افتتاح ہوا ہے جو آلریڈی کام کر رہا ہے اور فری دوائی میڈیسن دے رہا ہے. چیک اپ کروائیں, اور یہ صرف تھیم پارک کے لیے نہیں, یہ اہل علاقہ کے لیے بنایا گیا ہے کہ پیچھے جو آبادی جو گاؤں جو نزدیک پڑتے ہیں وہ بھی آ کر چیک اپ کروائیں, اپنی دوائی مفت لے کے جائیں. ایک اور دوسرا ہمارے الحمدللہ 24 سے 25 بلاک ہو چکے ہیں سوسائٹی کے, یہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے. یہ بہت بڑا ایک رول ہے کہ 3-3.5 سال کے عرصے میں 25 بلاک بن جانا اور سیل بھی ہو جانا, اور ہر بلاک کی مسجد اور پارک علیحدہ ہے. مزے کی بات یہ ہے کہ 25 بلاک ہیں اور الحمدللہ ہماری سوسائٹی میں 25 مساجد اور 25 پارک ہیں, اور ایک مسجد گرینڈ مسجد جس کو کہا جاتا ہے. ایک ہر بلاک کے لیے مسجد بھی الگ ہے اور پارک بھی الگ ہے. جی پارک بھی الگ ہے. ایک گرینڈ مسجد اور گرینڈ پارک کا منصوبہ جو ہے نا وہ ہمارا سلمان فارسی میں بالکل تیار ہونے کو ہے انشاءاللہ تعالیٰ. یہ میں تو یہی کہہ سکتا ہوں کہ آپ وزٹ کریں, ویورز کو آپ کے تواسط سے پیغام دے رہا ہوں کہ آپ وزٹ کریں, دیکھیں, اپنی آنکھوں سے آ کر دیکھیں, آپ کو ہماری صداقت کا پتہ چلے گا دیکھنے سے. اچھا, یہاں پر تھوڑا سا حاجی صاحب کے بارے میں ذکر کرتے ہیں. حاجی صاحب کے بارے میں یہاں کے جو رہائشی ہیں ان کے اور آپ کے ویوز کیا ہیں, آپ ان کے بارے میں تھوڑے سے اپنے خیالات کا اظہار کیجیے. سر الحمدللہ میں نے پہلے بھی عرض کیا ہے کہ حاجی صاحب ایک نہایت ہی مخلص اور ملنسار اور غریب پرور انسان ہیں. یہاں پر رہنے والوں کو آپ کسی سے بھی پوچھ لیں حاجی صاحب کے بارے میں, ایک بھی اگر کوئی تکلیف ہوتی ہے تو انہوں نے یہ نہیں کہا کہ آپ فلاں دفتر میں جائیں فلاں دفتر میں جائیں, انہوں نے کہا مجھ سے ملے. اور میں آپ کو دکھاؤں گا انشاءاللہ تعالیٰ کہ آپ آ کر دیکھیں کہ وہ ایک سادہ انسان ہے. مطلب یہ ہے کہ وہ جیسے بڑی پوسٹ والے سے ملنے سے پہلے اس کے سیکرٹری سے ملنا پڑتا ہے, لیکن وہ سی نہیں ہے, آپ انڈیویجولی سیدھا جا کے حاجی صاحب سے رسائی حاصل ہو. ہر انسان کو یہ سہولت ہے کہ وہ سیدھا جا کر مل سکتا ہے, اپنی پرابلم اپنی پریشانی ان کے ساتھ شیئر کر سکتا ہے, اور وہ فوری, یہ نہیں ہے گا کہ آپ 2 دن بعد آ جائیں 3 دن بعد آ جائیں یا ہفتے بعد, نہیں, وہ فوری ایکشن لیتے ہیں. اور اس کے لیے اگر وہ اپنے عملے کی بھی قربانی دینی پڑے ان کو, اور اپنے عملے کی نااہلی کی وجہ سے انہوں نے کافی عملہ چینج کیا ہے. جنہوں نے ہمارے یہاں پر کسٹمر کو تنگ کیا تھا یا کوئی ہوتا ہے تو وہ فوری اس کو فارغ کر دیتے. وہ کہتے ہیں کہ عملہ رکھا جا سکتا ہے لیکن غریب کی ہاں جو ہے نا وہ بہت بری ہے. اور جو یہاں کی انتظامیہ جو ہے, یہاں کی انتظامیہ کے حوالے سے بتائیے کہ یہاں کی انتظامیہ سے یہاں کے رہائشی اور جو باقی دیگر حضرات ہیں, جو کاروباری حضرات ہیں یہاں پر, دکاندار جو ہیں, بزنس مین ہیں, وہ سارے خوش ہیں یہاں کی انتظامیہ؟ جی الحمدللہ
مجھے نہیں لگتا کہ کوئی انتظامیہ سے یا سوسائٹی ورکر سے کوئی پریشان ہوگا، کیونکہ تمام ورکرز اور سوسائٹی اور ہم ڈیلر حضرات سب بیٹھے ہی ان لوگوں کے لیے ہیں، ان کو ہی جو ہے نا سہولتیں دینے کے لیے، ان کی پریشانی کا حل نکالنے کے لیے بیٹھے. تو اگر کسی کوئی مسئلہ، دیکھیں آپ جہاں پر بھی جائیں گے دنیا کی کسی شعبے میں چلے جائیں تو پریشانیاں اور رکاوٹیں اور یہ تھوڑی بہتی جو ہوتی ہیں وہ تو ہر جگہ پر ہے. اگر میں کہوں کہ یہاں بالکل پاک ہے تو ایسا نہیں ہے، چھوٹی موٹی پھول چوک ہر جگہ پر ہوتی ہے، پریشانیاں ڈسکس کرنے سے حل ہوتی ہیں، لیکن ان کا حل یہ ہے کہ ڈسکس کرنے سے، مل کر بیٹھنے سے حل نکلتا ہے. تو حاجی صاحب نے تو کھلا آفر دی ہوئی ہے سب کو کہ آئیں، اگر کوئی پریشانی ہے تو میرے ساتھ ڈسکس کریں، انشاءاللہ تعالی میں حل نکالتا ہوں. ٹھیک ہے منور صاحب، بڑی خوشی آپ سے مل کر، آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں ٹائم دیا، بڑی مہربانی سر. ہمارے چینل کو لائک، شیئر اور سبسکرائب کریں اور ساتھ لگے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ میری ہر آنے والی نئی ویڈیو آپ تک بر وقت پہنچ سکے، اور ساتھ ہی میرے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کو فالو کریں. مزید معلومات کے لیے نیچے دیے گئے نمبرز پر رابطہ کریں. شکریہ.